तराजू में उसका वजन मच्छर के पर के बराबर भी नहीं होगा। मच्छर के पर की क्या औकात है, नहीं बार बार मैं इतना भी वजन नहीं होगा। और अल्लाह के नबी ने फरमाया अगर नहीं यकीन ना तो फिर ये कुरान की आयत पढ़ो, फला नुकीम लहुम यौमल क़यामति वज़ना। अल्लाह फरमाते हैं ये तो बिल्कुल बेकार सा गोश्त है, जिसको खट्टा गोश्त कह लें, गंदा गोश्त कहना किसी काम का नहीं है, गोश्त पोस पला हुआ है लेकिन बेअमल का वजन नहीं। और दूसरी तरफ वो हदीस में आते हैं अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो खजूर के दरख्त पे चढ़े थे। जब खजूर के दरख्त के ऊपर चढ़े तो सहाबा ने अब्दुल्ला बिन मसूद को देखा, बेचारे की बिल्कुल बरीक बरीक सी टांगें थी, सारे सहाबियों में कमजोर आदमी था वो बेचारा, दरवेश आदमी कमजोर। सहाबा मुस्कुराए और नबी पाक ने कहा तुम अब्दुल्ला बिन मसूद की पिंडलियों को देख के मुस्कुराते हो, और जब कल क़यामत वाला दिन होगा, अल्लाह का दरबार होगा, इसकी ये पिंडलियां तराजू में रखी जाएंगी तो कल क़यामत वाले दिन इनका वजन और पहाड़ से भी ज्यादा होगा। तो पता चला अमलों को जिस्म मिलते हैं, जिस्मों को वजन मिलते हैं। और कल क़यामत वाले दिन ये जो कुरान है ना, जो तुझको आम औराक में लगता है, इसको कल को जिस्म मिलेगा। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फयक़ूलुल कुरान, कुरान कहेगा या अल्लाह या रब्बि हल्लही, अल्लाह इसको इज्जत दे दे, इसको मुकाम दे दे। फयुल्बसु ताजुल करामा, नबी पाक ने फरमाया जब कुरान बोलेगा किसके लिए बोलेगा, जो उसको पढ़ने वाला है। कुरान किसके लिए बोलेगा, जो उसकी तिलावत करने वाला है। कुरान किसके लिए बोलेगा, जो उसके साथ मोहब्बत करने वाला है। और बदनसीबी की बात है, और तेरे लिए बोलेगा, मेरे लिए बोलेगा, जिसने कभी कुरान को खोला तक नहीं, तिलावत की तक नहीं, कभी पढ़ा तक नहीं, कुरान से मोहब्बत की तक नहीं, उसको कभी समझने की कोशिश भी नहीं की। फयक़ूलुल कुरान या रब्बि हल्लही, अल्लाह इसको इज्जत दे, अल्लाह इसको मुकाम दे। फरमाया फयुल्बसु ताजुल करामा, अल्लाह उस बंदे के सर पे इज्जत का ताज रख देंगे। जिसने कुरान को पढ़ा अल्लाह उसके सर पे इज्जत का ताज रखेंगे। नबी पाक ने फरमाया कुरान फिर भी खामोश नहीं होगा, कुरान से मोहब्बत, कुरान फिर वफा करता है जैसे करने का हक है। नबी पाक ने फरमाया ये जो कुरान पढ़ने वाला सुम्मा यक़ूलुल कुरान, कुरान फिर बोलेगा, कहेगा या रब्बी ज़िदहू, अल्लाह ये तो मुकाम बहुत कम मिला है, ये बेचारा मेरे लिए रातों को जागता था, मेरी तिलावत करता था, मुझे पढ़ता था, उसमें फिक्र करता था, उसमें तदब्बुर करता था, समझना चाहता था, समझने की कोशिश करता था। या रब्बी ज़िदहू, अल्लाह इसको और मुकाम कर। अब पाक पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फयुल्बसु हिल्लतुल करामा, अल्लाह रब्बुल इज्जत इसको इज्जत का लिबास भी पहना देंगे, लिबास भी जन्नत का और ताज भी जन्नत का। और इमाम कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये मुकाम कुरान लेके देगा। इतना मुकाम मिला कि इज्जत का ताज मिला तो कुरान की वजह से, इज्जत का लिबास जन्नत से मिला तो कुरान की वजह से। और पाक पैगंबर ने फरमाया कुरान फिर भी खामोश नहीं होगा। सो नबी पाक ने फरमाया सुम्मा यक़ूलुल कुरान, फिर कुरान कहेगा अल्लाह अभी तक मैं राजी नहीं हुआ, या अल्लाह इसको और मुकाम दे, अल्लाह इसको और शान दे, अल्लाह इसको और रिफ़त दे। अल्लाह कहेगा बता तू कैसे राजी होता है, अल्लाह कहेगा बता तू कैसे खुश होता है, तू मेरा कलाम है, तुझे मैं खुश रखूंगा, तुझे मैं राजी रखूंगा। कुरान कहेगा या अल्लाह मैं उस वक्त राजी हो जाऊंगा जब तू इस कुरान पढ़ने वाले से राजी हो जाएगा तो मैं भी राजी हो जाऊंगा। तो कुरान की तिलावत करनी चाहिए या नहीं, पढ़ना चाहिए या नहीं। कितनी बदनसीबी है कि हम पढ़ते नहीं हैं, सारा दिन मोबाइल पर मैसेज पढ़ते हैं, हजारों मैसेज पढ़ते हैं, 100 लिखते हैं, पढ़ते हैं नहीं पढ़ते, सारा दिन बस एक ही हाथ होता है, वो बटेरा सा हाथ में पकड़ा होता है, बस सारा दिन उसको देखते ही रहता है। जब देखो उसी पे नजर होती है, कोई मैसेज पढ़ रहा है, कोई कर रहा है, कोई कर रहा है, पता नहीं कैसे करते हैं, सारा दिन मैसेज में लगे रहते हैं। पता नहीं दिमाग है क्या चीज है। अगर इसको कहो कि कुरान पढ़ो तो कुरान पढ़ने की तरफ नहीं आएगा। मैसेज करता है, उसको तो बड़ा एक्सपर्ट हो गया है, मैसेज करने में तो इतना एक्सपर्ट है, हम जैसों को अभी नहीं पता कि मैसेज कैसे करते हैं। और ये सारा दिन टक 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 लगे रहते हैं। जब कहो कुरान की तिलावत
یہ سب سے مشکل. میسج کرنا آسان, میسج سننا اور پڑھنا آسان. او اللہ کے بندے, جو اللہ نے میسج کیا کبھی یہ بھی پڑھ لیا کر. جو میسج مالک الرحمان نے بھیجا ہے کبھی اس کو بھی دیکھ لیا کر کہ میرا مالک کیا کہتا ہے, میرا خالق کیا کہتا ہے, مجھے زندگی گزارنے کے کیا طریقے بتلاتا ہے, مجھے دنیا میں رہنے کا مقصد کیا بتلاتا ہے, مجھے دنیا میں رہنے کے ڈھنگ سے کیا سکھاتا ہے. کبھی قرآن کو بھی پڑھا کر, کبھی قرآن کی تلاوت بھی کیا کر. یہ تو میں نے حدیث بیان کی ترمذی کی کہ جو بندہ قرآن پورے کی تلاوت کرتا ہے اس کو عزت والا تاج ملتا ہے. جو پورے قرآن کو پڑھتا ہے اس کو جنت کی پوشاک ملتی ہے. جو پورے قرآن کو پڑھتا ہے اس میں کائنات کا رب راضی ہو جاتا ہے. اور اللہ کہتا چھوڑ, اور پورا قرآن بھی نہیں پڑھ سکتا, کم سے کم اتنا تو کیا کر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ابو داؤد میں آتی ہے, نبی پاک کی حدیث ترمذی میں آتی ہے. اللہ کے نبی کے صحابی روایت فرماتے ہیں وَأَنْ أَنَسٍ قَالَ قَالَ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت انس کہتے ہیں کہ پاک پیغمبر نے فرمایا, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سورۃ من القرآن ما هي الا 30 آیہ. نبی پاک نے فرمایا دنیا والو, قرآن کی ایک سورت ہے جس کی 30 آیتیں ہیں. کتنی؟ اور وہ کون سی ہے؟ پوچھو ان مسلمانوں سے, کچھ کو پتا ہوگا. ان سے پوچھو کرکٹر کے کھلاڑیوں کے نام کیا ہیں, فوراً بتائیں گے. ان سے پوچھو نا فوراً ہاکی کے پلیئر کون سے, فوراً بتائیں گے. آج کل میچ کہاں ہو رہے ہیں سارا پتا ہوتا ہے. قرآن کی صورت کا نہیں پتا وہ 30 آیتوں والی کون سی صورت ہے. کھلاڑیوں کے 11-14 کے نام آتے ہیں. اگر میں بڑی مسجد سے کہوں کوئی جوان لڑکا اسرا مبصرہ کے نام بتائے تو چپ بیٹھے ہوں گے ایسے کہ وہ اسرا مبصرہ کون کون سے آتا تھے. 10 کا نام آتے ہیں, کھلاڑیوں کے نام آتے ہیں, ان کے نام نہیں آتے, صحابہ کے نام نہیں آتے. کئی ایسے جاہل ہیں نا, ان سے پوچھ لو خلفاء راشدین کون تھے, وہ ایسے ایسے بٹر دیکھتے مجھے نہیں کون تھے. ہمارا ان سے متعلق ہے, ہمارا واسطہ تو ان کنجروں سے ہوتا ہے, ان بے نمازوں سے ہوتا ہے, ان بے دینوں کے. ہم تو ان کے مداح ہیں, ہم کو ان سے محبتیں ہیں. صحابہ سے محبت نہیں, صحابہ سے عقیدت نہیں, صحابہ سے پیار نہیں. اور پاک پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور پورا قرآن تو ایک طرف ٹھہرا, سورۃ من القرآن ما ہی الا 30 آیہ. نبی پاک نے فرمایا قرآن کی ایک ایسی سورت ہے جس کی 30 آیتیں ہیں. نبی پاک نے فرمایا کل قیامت والا دن ہوگا اور تو ایک سورت سے محبت کر کے دیکھ, ایک سورت سے پیار کر کے دیکھ, ایک سورت سے عقیدت کر کے دیکھ. حاسمت ان صاحبہا, نبی پاک نے فرمایا قیامت والے دن اللہ سے تکرار کرے گی. حاسمت ان صاحبہا, اللہ سے جھگڑا کرے گی اس بندے کے بارے میں جس نے سورۃ ملک کو پڑھا ہوگا, جس نے تلاوت کی ہوگی. اللہ کے نبی نے فرمایا اتنی دیر تک مالک سے تکرار کرتی رہے گی, اللہ سے جھگڑا کرتی رہے گی, حتی ادخلتہ الجنہ, اتنی دیر تک اللہ سے تکرار کرتی رہے گی جتنی دیر تک اللہ اس بندے کو جنت میں داخل نہیں فرما دیں گے. سورۃ ملک کی وجہ سے بھی جنت ملتی ہے. اب کسی کو بھائی سونے سے پہلے سورۃ ملک پڑھ کے سونا تو کہتے ہیں مولوی صاحب ایک تو مجھے یاد ہی نہیں رہتا. اچھا آپ کے دماغ کا علاج کیا ہم کر سکتے ہیں؟ جو یاد نہیں رہتا نا یہ بھی بد نصیبی ہے, اس کو خوش نصیبی نہ سمجھے. دماغ کام نہیں کرتا, کھوپڑیاں کام نہیں کرتی تو پھر سمجھو وہ گناہوں کی وجہ سے پکڑا ہوا ہے, گناہوں سے پکڑا ہے. تو گناہوں کی وجہ سے دماغ کام چھوڑ جاتا ہے, دماغ کام نہیں کرتا. اور جب بندہ کثرت سے گناہ کرتا ہے, قرآن کہتا ہے وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ. اللہ فرماتا ہے جتنے مرض, جتنے بیماریاں, جتنی پریشانیاں, جتنی ابتلائیں بندے کو پہنچتی ہیں نا, بندے کے اپنے گناہوں کی کرتوتوں کی وجہ سے پہنچتی ہیں. لیکن ہم نے کبھی غور نہیں کیا. بھیڑ پروف سے بندے, ہمیں پر غور کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہم اس لیے غور کرتے ہی نہیں, ہم نہیں غور کرتے, ہوتی اپنے گناہوں کی وجہ سے ہیں. اور اس کی میں ایک مثال بتا دوں. امام شافعی اپنے وقت کے ولی گزرے ہیں, امام شافعی, اور ان کے استاد تھے امام وقی. تو آتے انہوں نے کہا سکوت الی وقی سوء حفظی, کہنے لگے استاد جی حافظہ کمزور ہو گیا ہے, حافظہ کام نہیں کرتا. استاد نے کیا کہا, دماغی کھایا کرو, جو مجنون ہے وہ کھایا کرو. کیا اس نے کہا بادام روغن پیا کرو, بادام کھایا کرو. کہتے دماغ کام نہیں کرتا. ماں بھی کہتی پتر سویرے سویرے بادام کھایا کر. خاندانوں نے بادام بازار جا کے بادام کھلاؤ اس کو, کیوں دماغ تیز ہوتا ہے. بادام روغن اس کے کان میں ڈالو, دودھ میں ڈال کے دو, اس کا دماغ تیز ہوگا. آپ نے کبھی سوچا نہیں دماغ کمزور کیوں ہوا ہے؟
اس پوائنٹ پہ اس کا علاج کرے نا. دماغ کو دماغی کی ضرورت نہیں, دماغ کو دماغ ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. دماغ ٹھیک ہوتا ہے نا. سکوت الی وقی نصوب حفظی. اس نے جب شکایت کی تو استاد نے کیا کہا؟ فارشدنی, کہا استاد نے ایک ہی بات کہی, اس نے کہا گناہ چھوڑ دو دماغ ٹھیک ہو جائے گا, گناہ چھوڑ دو. اب امام صاحب خود کہتے ہیں میں سوچتا رہا. اس نے کہا اس لیے کہ